بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ارأيت الذي يكذب بالدين کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلك الذي يدعو اليتيم یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. ولا يحض على طعام المسكين اور نادار کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا. فويل للمصلين تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے. الذين هم عن صلاتهم ساهون جو اپنی نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں. الذين هم يراءون جو ریاکاری کرتے ہیں. ويمنعون الماعون اور جو برتنے کی چیزیں مانگنے پر نہیں دیتے.